कई बात के पाचे हो रहा सु करना हूँ मने वोट करने दो दी अगर पात पेट सरफेस के वास्ते आर एन बी डिपार्टमेंट करे सो सरफेस गैस टू यू ब्रेन मार परेशानी दूर اد نا ورکر عاشت اشفاق صوبس آج یہ گزارش کران یوے کران میٹنگ پنہ جائے دپان وچو پنس علاقس من اس کیا پرابلم چھ بیشو مے باسان یہ باب رحمان تہند وسات واتن گورنر صوبس نش اور من نی عذاب جناب شیخ اشفاق جبار صاحب ڈی ڈی سی ممبر پیر محمد یوسف صاحب باقی بایو میانو السلام علیکم واریہ کال گو اس رابطس مز یس یہ آس پاس یہ بستی چھ زبردست پریشانی مز بلکہ ون بہ درگاہ ٹو ناگ کھور تہ گمت مکر تو پلو تہ مکر مسجد چھ سہ ہان ثت کہین برائے کالس رودس بہ تہ سابطس مز تہ زار پار کر ہر سات شام زار پار کر یہ تگن پہ یم کنسٹیچنسی ہند دستار گوڑمت پہ تک امیدوار تہند ٹچ کران اپر ساری لوگ میڈیکل انسٹیٹیوٹ یپ نزدیک گھان مے گئی شرم بہ ہس نا تین روزت مے دپو تمس ثی ٹھہر اک سیکنڈ گوبرا بہ دے گھر خاندارن ہند تمہارے ساتھ ہے اشفاق صاحب قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں اشفاق صاحب قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں ہم ساتھ اس ناگبل پہ قیوم صوب علاقہ اس بٹ پور تان سڑک اخس نکان پکت تہ گاڑی سٹارٹس کرنو مے گوڈ یہ روڈ ٹھیک میگنمائز برابر بٹ پور تان ضرور ضرور گو یہ پکن لائق تو آو یپ گاڑی وول تہ مانا تم وقت کھانا گو یہ تھوڑا ڈیولپ محل مال سائنڈرس کن گھو یہ ڈپارٹمنٹ غلطی کی یہ پن غلطی کیا سٹارٹس اس چلان آب واب ہو یہ لٹرن پھٹرن مگر یم سات لوکو پت مقد ساری کور پن پن ہن بند ڈرینیج ضروری اچھ نا بیسیکلی اوس اوتامت اوس کش زمینس مز گسان امی موجود بلومس اس اس ایم ایکس ایم ایل اے یور بلومت امی موجود تہ یہ روڈ یتن زبردست پرابلم زبردست پریشانی یس زن عوامس زبردست مشکلات پکنس مز پیدل والن گاڑی والن اخ مسجد شریف یہ لال چوک ایکسچینج پہ یہ روڈ یہ ناگبلس سنٹیکٹ گھان بلکہ گاندربل واتان یہ میڈیکل انسٹیٹیوٹس ست یور رلان یہ زبردست یتنس پریشانی ہم نے یہاں وزٹ کیا یہ جو بھاپورہ ناوبک کراسنگ ہے یہاں جو ایک میجر بوٹل نیک ہے جہاں یہ روڈ کا یہاں ڈرینیج کا ایشو ہے جو واٹر لاگنگ ہو رہی ہے روڈ سائڈ پہ یہاں کے لوکل سے بھی بات کی اور عزیز شہری تھے ہمارے ڈی ڈی سی ممبر بھی ساتھ تھے اور یہ ایک بہت پیچیدہ مسئلہ ہے جس کو ہم نے آلریڈی ایل جی انتظامیہ کے ساتھ ٹیک اپ کیا ہوا ہے اس کو ارلی ریزولیوشن کے لیے کیونکہ یہ جو اس کا ڈرینیج بننا ہے یہ کوئی 1.5 کلومیٹر کا لینتھ ہے یہ پچھلے 5-8 سال سے یہاں یہ پرابلم چل رہی ہے ہم کوشش کریں گے کہ جو اس کا ڈی پی آر بنا ہوا ہے پہلے جو یو ای ڈی نے ڈپارٹمنٹ نے بنایا ہے اس کو پہلے ہم کوشش کریں گے وہ کہاں ہے کیسے وہ کیوں نہیں آج تک ہوا اور دوسرا یہ کچھ ایریا اس میں میونسپل کارپوریشن سری نگر میں پڑتا ہے اس کا بھی ہم دیکھیں گے کہ وہ کیا مدد ہماری کر سکتے ہیں اور آر این بی ڈپارٹمنٹ اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن گاندربل سے ٹیک اپ کر کے اس مسئلے کو ہم حل کرنے کی انشاءاللہ کوشش کریں گے تاکہ یہ جو یہاں پہ ایک واٹر لاگنگ ہے اس کو کسی نہ کسی طریقے سے ازالہ ہو جائے۔